सीजन 6 में शामिल होने जा रही है, तो हम मकतबतुल मदीना में ही मौजूद हैं। तो आइए इनसे पूछते हैं कि इनकी तैयारी किस तरह चल रही है। उवैस भाई, माशाल्लाह आपकी मकतबतुल मदीना पर क्या मसरूफियात हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बेसिक काम तो मेरा सेलमैन है जी। ज़ेनी आजमाइश में आने के लिए आप क्या तैयारी कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आदाब ताम किताब, रफ़ीकुल हरमैन, हलाल रोज़ी कमाने के 50 मदनी फूल और इसके अलावा दीगर सवालात जो हमें दिए गए हैं याद करने के लिए, उसकी अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी कर रहे हैं। वसाइल बख्शिश अल्हम्दुलिल्लाह अमील सुन्नत की मायनास तसनीफ़, उससे अल्हम्दुलिल्लाह नातों के हवाले से तैयारी जारी है। हदाए के बख्शिश से नातों के हवाले से तैयारी जारी है। आप तो मकतबे पे ही होते हैं और आपका काम ही सेलमैनिंग करना है, तो लग रहा है ऐसा है कि वो किताबें वगैरह पढ़ ली होगी आपने? अल्हम्दुलिल्लाह, कोशिश तो यही है कि सीज़न के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जो भी सवाल पूछा जाए उसका जवाब दे सकूं, लेकिन ये जहन की आजमाइश है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग दुआ करें अल्लाह ताला मकतबतुल मदीना को कामयाबी अता फरमाए। चले मकतबतुल मदीना को कामयाबी अता फरमाए। तीसरे इस्लामी भाई भी इस मकतबे पर होते हैं और उस मकतबे पे क्या करते हैं, आइए उनसे पूछते हैं। ज़हीर भाई, आप मकतबतुल मदीना पे क्या काम करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मकतबतुल मदीना का एक शोबा है, शोबा होम सर्विस, जिसका काम अमीर अहले सुन्नत के कुतुब और रसाइल उन इस्लामी भाइयों तक बगैर किसी इजाफी चार्जेस के घरों तक पहुंचाना, जो कि इसका ऑर्डर जो है वो मकतबतुल मदीना पे देते हैं, जिसमें कराची के मुख्तलिफ इलाके हैं। तो अच्छा, आप सिलसिला ज़ेनी आजमाइश के लिए तैयार हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, तैयारी जारी है। दीगर मसरूफियात को साथ लेकर चलते हुए अल्हम्दुलिल्लाह ज़ेनी आजमाइश के लिए भी तैयारी जो है वो चल रही है। दुआ फरमाए अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाबी आती है। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, देखा आपने कि बड़ी ज़बरदस्त तैयारी है और ये वो शोबा है जो पहले ही सिलसिले से हमारे साथ है। जी हाँ, मकतबतुल मदीना का बस्ता ज़ेनी आजमाइश के पहले सिलसिले से आखिर तक वाबस्ता रहता है। अगर ये टीम आगे तक ना भी गई तो मकतबा तो हमारे साथ फाइनल तक जाएगा, ये बात तय है। लेकिन अब देखना यह है कि मकतबे पर मौजूद इस्लामी भाई भी आज यकीनन अपने शोबे के ये तमन्नाई होंगे कि हमारा शोबा भी कुछ आज कर दिखाए। और माशाल्लाह एक बड़ी खूबसूरत बात ये पता चली कि ये तो होते ही किताबों के साथ हैं, अब किताबों के साथ रहने वाला अंदर कितना पढ़ के आया है ये तो आज पता चलेगा। आपने बड़ी खूबसूरत बात अपने जो इस गुलदस्ते में हमने सुनी कि होम डिलीवरी, मैं चाहता हूं इसको थोड़ा सा और नाजरीन को बताएं कि अगर कोई बाबुल मदीना कराची में रहने वाला है और वो मकतबे से सामान अपने घर तक मंगवाना चाहता है, तो 600 रुपए के सामान का ऑर्डर आपको फोन पे देगा, आप बगैर किसी चार्जेस के उससे घर तक पहुंचा देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मकतबतुल मदीना शोबा होम सर्विस कराची के साथ साथ हैदराबाद, जमजम नगर और मरकज़ुल औलिया हैदराबाद, लाहौर में भी ये सर्विस स्टार्ट हो चुकी है। इसका तरीक़ेकार ये है कि कोई भी जैसे जामियतुल मदीना लिल बनीन और लिल बिनात के जो ऑर्डर आते हैं वो उसकी तरकीब एक अलग है, इसकी तरकीब अलग है। ये है कि जो इस्लामी बहनें ऑर्डर देती हैं उनको इस्लामी बहनें ही रिसीव करती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी इस्लामी बहनें कुछ मखसूस हैं। टेलीफोन सुनने वाली भी इस्लामी बहनें? इस्लामी बहनें टेलीफोन सुनने वाली मखसूस हैं, जो इस्लामी बहनों के टेलीफोन ही रिसीव करती हैं। अच्छा। और वो ऑर्डर फिर हमें बज़रिए मेल मेरी आईडी पर आ जाते हैं। ठीक है। फिर उसके बाद सुबह जब हमारे राइडर इस्लामी भाई कराची में कमोबेश 5 हमारे राइडर इस्लामी भाई हैं, मकतबतुल मदीना कराची, बाबुल मदीना कराची में 7 मकतबतुल मदीना की ब्रांचेस हैं। हर मकतबे पर एक एक राइडर हमने मखसूस किया हुआ है। जिस इलाके का ऑर्डर होता है हम फौरन ही सुबह फर्स्ट टाइम उसको डिलीवर करने के लिए उनको मेल कर देते हैं। तो अगर जैसे किसी ने हमें 600 का ऑर्डर दिया, कम से कम 600 की हमने लिमिट रखी हुई है। अगर कोई 600 का हमें ऑर्डर देता है तो हम उसको रिटेल प्राइस के अंदर डिलीवरी चार्जेस के बगैर जहां वो एड्रेस लिख पाते हैं वहां पर हम पहुंचा देते हैं। वाह भाई वाह। इस्लामी बहनें जो हैं वो अपने महरम का नंबर देती हैं, हम वहां पर जाकर हमारे राइडर इस्लामी भाई महरम को फोन करते हैं या मैसेज करते हैं, पहुंचा देते हैं, उसके जरिए अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच जाते हैं। इसी तरह अगर कोई 1200, 1200 और 1200 से अबव का ऑर्डर देते हैं तो उसको फिर हम होल सेल में देते हैं। अच्छा। होल सेल के साथ साथ फिर डिलीवरी चार्जेस भी हम कुछ भी नहीं लेते। अरे वाह। ये बाबुल मदीना कराची के अलावा कहाँ ये सर्विस है? जमजम नगर हैदराबाद, मरकज़ुल औलिया लाहौर में। अरे वाह, अभी तक हैदराबाद, लाहौर, कराची ये 3 शहरों में हमारी सर्विस है और ये शानदार सर्विस है। घर बैठे आप मकतबतुल मदीना की किताबें मंगवा सकते हैं और यहाँ बैरून मुल्क के नाजरीन भी गमज़दा ना हो, मकतबा ऑनलाइन ये भी आप परचेज कर सकते हैं। इंटरनेशनली दुनिया में कहीं भी हैं, आपको आपके होम डोर तक इंशाल्लाह वो किताबें पहुंचाई जाएंगी। उसका प्रोसीजर क्या है वो आप जो मकतबा ऑनलाइन की जो वेबसाइट है जो उस पर जाइए और उस पर जाकर तफसील मालूम कर लीजिए। तो मकतबतुल मदीना से दुनिया भर में आप जहां कहीं हैं राब्ते कीजिए, किताबें मंगवाइए और बरकतें लूटते चले जाइए। अब बारी है हमारे जामियतुल मदीना के इस्लामी भाइयों की। आइए अब देखते हैं कि हमारा ये शोबा किस तरह सुन्नतों की खिदमत कर रहा है।
جی पाकिस्तान भर में जामियतुल मदीना कायम है और इसके अलावा दीगर ममालिक में भी हमारे जामियतुल मदीना मौजूद है। वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जामियतुल मदीना में आलिम कोर्स करवाया जाता है, इल्म दीन सिखाया जाता है। इसके अलावा जहाँ हम मौजूद हैं वो है अल नूर सोसाइटी जामियतुल मदीना फैज़ान मुश्ताक। जी हाँ, फैज़ान मुश्ताक के नाम से ये जामियतुल मदीना बनाया गया है, उन्हीं का फैज़ान है। जामियतुल मदीना फैज़ान मुश्ताक के इस्लामी भाई हमारे साथ मौजूद है। ये सिलसिला ज़ेनी आज़माइश सीज़न 6 में शामिल है। तो आप बताइए कि आप की यहाँ पर क्या जिम्मेदारी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जामियतुल मदीना फैज़ान मुश्ताक में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ, यानी तलबा को आलिम कोर्स कराता हूँ। यहाँ पर जो जामियतुल मदीना जिसमें इस वक्त हम मौजूद हैं 4 दर्जात हैं, चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी के तहत जामियतुल मदीना में 8 साला आलिम कोर्स कराया जाता है। इस जामियातुल मदीना में 4 दर्जात कायम हैं, दर्जा ऊला, दर्जा सानिया, दर्जा सालिसा और दर्जा राबिया। चारों दर्जात में तदरीस का सिलसिला जारी है। ज़ेनी आज़माइश, उसकी तैयारी के हवाले से आपकी क्या तैयारी, क्योंकि आपकी ज़ेनी आज़माइश होने जा रही है? देखिए, मुकाबला हो रहा है तो यकीनन सी बात है कि जब मुकाबला हो रहा हो तो एक ने हारना होता है, दूसरे ने जीतना होता है। इसमें ऐसा नहीं है कि अगर कोई हार जाए तो वो अपना दिल छोटा कर ले, बल्कि इसमें आने का मकसद ही हमारा ये है कि इल्म दीन आम हो, हम खुद भी इल्म दीन सीखें, दूसरों को भी सिखाएं। जामियतुल मदीना फैज़ान बुखारी के इस्लामी भाई भी टीम में शामिल है, तो आइए इनसे ही पूछते हैं कि जामियतुल मदीना में ये क्या काम करते हैं, इनकी क्या मसरूफियात है। काशिफ भाई, आप अभी इस वक्त कौन सा दर्जा पढ़ा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दर्जा सानिया में नूरुल इज़ा पढ़ाने की सआदत मिल रही है, और नूरुल इज़ा ये फ़िक़्ह की किताब है। तो माशाल्लाह आपकी जामियतुल मदीना में क्या जिम्मेदारी क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जामियतुल मदीना फैज़ान बुखारी में तदरीस के साथ साथ मदनी मुज़ाकरे बापा जान के, उसके लिए तलबा को तरग़ीब दिलाना और पूछताछ करना कि कौन कौन से इस्लामी भाई मदनी मुज़ाकरों में शिरकत की, जुमरात इज्तिमात में शिरकत करना, हफ्ते के दिन आने से पहले जो है तरग़ीब दिला देना कि आज मदनी मुज़ाकरा है, बापा जान मदनी मुज़ाकरा फरमाएंगे। दूसरे दिन पूछना कि किस किस ने मदनी मुज़ाकरे में शिरकत की, और साथ ही साथ नए रसाइल जो बापा जान के आते हैं मकतबतुल मदीना से, असाज़ा तक पहुँचाना, तलबा को पढ़ने की तरग़ीब देना। इस तरह के मामलात अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल तदरीस के साथ साथ मेरे जारी हैं। आपको मालूम है कि आपका मुकाबला होने जा रहा है मकतबतुल मदीना से? अल्हम्दुलिल्लाह ये तो मालूम है कि मकतबतुल मदीना से ये दरअसल मुकाबला नहीं है, ये एक इल्मी कन्वर्सेशन है। इल्म को लोगों तक पहुंचाना ये एक तरीक़ा है कि सवालिया अंदाज में पहुंचा दिया जाए, तो ये दावत इस्लामी का एक बहुत अच्छा तरीक़ा है। आप मकतबतुल मदीना के मुकाबले के लिए तैयार हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह तैयार है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मेरे बीच प्यारे इस्लामी भाइयों, देखा आपने कि तैयारी भरपूर है। आज मुकाबला दिलो दिमाग के दरमियान है। चलें आज हमारे यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से यही सवाल पहला कर लेते हैं। दिलो दिमाग के दरमियान मुकाबला है, इसकी क्या वजह है, इससे क्या मुराद है मेरी? कौन बताएगा? जो बताए उसको पहला तोहफा देते हैं जनाब। मदनी चैनल के नादरीन से पहले यहां हाज़रीन से सवाल हो गया है कि आज का मुकाबला दिलो दिमाग के दरमियान है, इससे मुराद क्या है? दुरुस्त जवाब देने वाले को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मकतबतुल मदीना की शाया करदा जन्नत में ले जाने वाले आमाल, जिसमें 2000 से ज्यादा अहादीस मुबारका मौजूद हैं, ये तोहफतन पेश की जाएगी। जो बताएगा दिलो दिमाग से क्या मुराद है। चले जनाब, दिलो दिमाग से मुराद दिल और दिमाग है। पहली किताब दे रहे बापू, आपका भी दिलो दिमाग जो है कहीं और है जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आई साहब, मकतबतुल मदीना वालों को दारुल इस्लामी का दिल कहा गया है और जामियतुल मदीना वालों को दिमाग कहा गया। किसने कहा है? अमीर अहले सुन्नत। अमीर अहले सुन्नत मकतबे को दावत इस्लामी का दिल फरमाते हैं, जामियतुल मदीना को दावत इस्लामी का दिमाग फरमाते हैं। ब्रेन एंड हार्ट के दरमियान आज मुकाबला होने जा रहा है, वो कितना दिलचस्प हो सकता है? जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। ये बड़े प्यारे बड़े अहम शोबे एक साथ मुकाबले में आ गए हैं और ये पहले राउंड का आखिरी मुकाबला है। देखना है मुकाबला किस तरफ जाता है। देखते हैं आज राउंड्स किस तरह होंगे, मुकाबला किस तरह आगे बढ़ेगा। जी पहला राउंड होगा जवाब दीजिए सवाल का, दूसरा होगा शेर मुकम्मल कीजिए, तीसरा राउंड होगा कुरानी मालूमात, चौथा राउंड होगा इंतखाब कीजिए, फिर होगा समझाइए मगर इशारों से, और आखिरी राउंड होगा सफर है मगर अकेले। याद रहे आपके साथ यूके की टीम इस वक्त मौजूद है। आप जहां आपको फील होने लगे
کہ آپ کو جواب نہیں آتا تو آپ مدد لے سکتے ہیں. 25 سیکنڈ ہوں گے ہر سوال کا جواب دینے کے لیے. مشورہ آپ کر سکتے ہیں مگر غلط جواب دینے کے بعد آپ اس کو درست نہیں کر پائیں گے، اس لیے جلد بازی مت کیجیے گا، مشورہ کر کے جواب دیجیے گا. شروع کرتے ہیں پہلا سیگمنٹ جس کا نام ہے جواب دیجیے سوال کا. جی پہلا سوال کریں گے مجلس مکتبۃ المدینہ سے. طواف میں 8ویں پھیرے کو 7واں گمان کیا، اب یاد آ گیا یہ تو 8واں پھیرا ہے، اب کیا کرے؟ حاجیوں عمرے پر جانے والوں کے لیے بڑا اہم سوال ہے. 8ویں پھیرے کو 7واں گمان کیا اور اب یاد آ گیا کہ یہ تو 8واں ہے، اب کیا کریں گے؟ جب یاد آ جائے کہ 8واں پھیرا ہے تو اس کو اسی وقت ترک کر دیا جائے، اور اگر وہ جاری رکھنا چاہتے ہیں تو جاری رکھنے کے لیے پھر کیا دوبارہ یعنی پھر وہ 7 پھیرے دوبارہ مکمل کریں گے. 8واں یعنی یاد آتے کے ساتھ اس کو وہیں پر ہی روک دیا جائے. جواب یہ ہے کہ اسی پر طواف ختم کر دیجئے. دیا جائے گا جی. اگر جان بوجھ کر 8واں پھیرا شروع کیا تو یہ ایک جدید یعنی نیا طواف شروع ہو گیا، اب اس کے بھی 7 پھیرے پورے کیجئے. جواب تو درست لگتا ہے، کیا کہتی ہے مجلس ہماری؟ جی جواب ان کا درست ہے. اچھا اب ترکیب یہ ہوگی کہ دائیں طرف والے مکتبے والوں کے ساتھ ہو جائیں، بائیں طرف والے ہمارے جامعہ والوں کے ساتھ ہو جائیں. گھر میں بھی اس طرح تقسیم کر لیں اور مل کر حوصلہ افزائی کریں گے. باری ہے جامعۃ المدینہ والوں کی. نہ جانے آج کہاں کہاں جامعہ میں یہ سلسلہ دیکھا جا رہا ہوگا. سوال یہ ہے 10 ذو الحج کو یوم النحر کیوں کہا جاتا ہے؟ جی اسے یوم النحر اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس دن حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو ذبح کرنے کا، اللہ کی راہ میں ذبح کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، اسے لے کر چل دیے تھے، اس لیے اسے یوم النحر کہا جاتا ہے. یوم النحر یعنی ذبح کا دن اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس خواب پر عمل کرنے کے لیے اپنے بیٹے کی قربانی کا حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے پکا ارادہ کر لیا تھا. جواب یہ درست ہے. 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. باری ہے مکتبۃ المدینہ والوں کی. عورت کا سنت کفن کیا ہے؟ عورت کا سنت کفن 5 چیزیں ہیں. اچھا. نمبر 1 ایزار، نمبر 2 قمیص، نمبر 3 لفافہ، نمبر 4 سینہ بند، نمبر 5 اوڑھنی. عورت کے کفن کے لیے جو آپ نے فرمایا 5 کپڑے ہیں، لفافہ، ازار، قمیض، اوڑھنی، سینہ بند. جواب بالکل درست دے دیا ہے. باری ہے جامعۃ المدینہ والوں کی. کیا مچھلی کی کوئی قسم حرام بھی ہے؟ مچھلی کی کوئی قسم حرام نہیں ہے، تمام مچھلیاں حلال ہیں. کوئی مچھلی کسی وجہ سے حرام ہو بھی جاتی ہے؟ جی ایک وجہ سے حرام ہو جاتی ہے کہ جب وہ اس مچھلی کو مچھلی سمندر ہی میں مر کر الٹی تیر گئی. جو مچھلی دریا میں خود بخود مر کر الٹ جائے صرف وہ مچھلی حرام ہے، البتہ مچھلی کی کوئی قسم ایسی نہیں جو حرام ہو. جواب یہ بھی درست ہے. محال عادی کسے کہتے ہیں؟ بڑا مشکل لفظ ہے ناظرین، لیکن یہ بڑی اہم اصطلاح ہے. مدنی چینل کے ناظرین کو اس ٹرمینالوجی کو سیکھنا چاہیے. محال عادی کسے کہتے ہیں؟ بہت ساری کتابوں میں شریعت کی کتابوں میں آپ کو یہ ٹرمینالوجی، یہ اصطلاح ملے گی. چاہے تو UK والوں سے مدد بھی لے سکتے ہیں. وہ شے جس کا ہونا عادتاً ناممکن ہو، محال عادی کہلاتا ہے. مثلاً کوئی مثال دے دیں گے؟ جیسے آدمی کا ہوا میں اڑنا. وہ شے جس کا پایا جانا عادت کے طور پر ناممکن ہو اسے محال عادی کہتے ہیں. مثلاً کسی ایسے شخص کا ہوا میں اڑنا جس کو عادتاً اڑتے نہ دیکھا گیا ہو. بہار شریعت میں اس کی مزید تفصیل آپ پڑھ سکتے ہیں جلد نمبر 1 میں. جواب یہ بھی درست ہے. بڑا مشکل سوال جناب. بہت سارے ناظرین کے لیے آج معلومات میں اضافہ ہوگا. میرا کی تعریف بیان کریں. میرا کسے کہتے ہیں؟
جی، کسی کے کلام میں اعتراض ظاہر، کسی کے کلام میں عیب ظاہر کر کر اعتراض کرنا، اور یہ اعتراض اس کلام کرنے والے کی اس کلام کے قصد میں، الفاظ میں اور معنی میں سب میں ہو سکتا ہے۔ میرا کی تعریف یہ ہے کہ کسی شخص پر اس کے کلام میں عیب ظاہر کر کے اعتراض کیا جائے، خواہ یہ اعتراض صاحب کلام کے الفاظ، معنی یا اس کے قصد میں ہو، جواب یہ بھی درست ہے۔ اس کی مزید تعریفات آپ احیاء العلوم کی جلد 3 میں پڑھ سکتے ہیں۔ کتنی انوکھی یہ اصطلاح ہے مرا، جو شاید ہم میں سے کئیوں نے سنی بھی نہیں ہوگی، مگر اس کی بھی ڈیفینیشنز ہیں۔ رزق میں وسعت کا نسخہ ارشاد فرمائیں۔ رزق میں وسعت کا نسخہ یہ ہے کہ دسترخوان پہ گرے ہوئے دانے اٹھا کر کھا لیں، ٹکڑے اٹھا کر کھا لیں، اس سے رزق میں برکت ہوگی اور کل کم عقلی والی اولاد پیدا ہوگی۔ کم عقلی والی پیدا ہوگی؟ کل کم عقلی والی اولاد سے بندہ محفوظ رہے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص دسترخوان سے کھانے کے گرے ہوئے ٹکڑوں کو اٹھا کر کھائے فراخی کی زندگی گزارتا ہے، یعنی وسعت رزق کا نسخہ پوچھا گیا تھا، اور اس کی اولاد میں عافیت رہتی ہے۔ آپ کا جواب بھی درست مان لیتے ہیں۔ ہاں، مکتبے والوں کی آواز بڑی زور سے آ رہی ہے جب جواب درست ہو جاتا ہے۔ کیسے بولیں گے؟ دیکھیں جامعہ والوں کے جواب پر کیا جواب آتا ہے۔ مردے کو دفن کرنے سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا؟ بڑی اہم بات ہے، غور سے سنیے گا ناظرین۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث طیبہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کو دفنانے میں تاخیر نہ کرو، جلدی کرو۔ جلد بازی کے نقصانات کی رسالہ، یہ کتاب ضرور حاصل کریں۔ اس کے صفحہ 156 پر یہ حدیث پاک موجود ہے، تم میں سے کوئی مر جائے تو اسے نہ روکو اور جلدی دفن کو لے جاؤ، جواب یہ بھی درست ہے۔ ارے واہ بھائی واہ۔ اچھا، یہاں ایک مشورہ دوں گا دونوں طرف کے اسلامی بھائیوں کو، یہ ناظرین کے لیے بھی مشورہ ہے۔ ہاں، ہمیں بھی یقیناً مدنی ماحول میں سیکھنے کو ملا کہ جب حدیث پاک کا موقع آئے بیان کرنے کا تو یہ جملہ ساتھ کہہ دیا جائے کہ حدیث پاک کا خلاصہ ہے۔ بعض اوقات الفاظ آگے پیچھے ہو جائیں انشاءاللہ، تو اس کو ایسا نہ ہو کہ ہم اس حوالے سے گناہگار ہو جائیں۔ سلام کرتے وقت دل میں کیا نیت ہونی چاہیے؟ سلام کرتے وقت دل میں یہ نیت ہونی چاہیے کہ جس کو سلام کر رہا ہوں اس کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت کروں گا، اس کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت کروں گا اور اس کی ہر چیز کی حفاظت کروں گا۔ کچھ بات صحیح کر لیں، جواب درست ہی کہہ رہے ہیں، لیکن تھوڑا اور اگر الفاظ کریکٹ ہو جائیں تو۔ وقت ختم ہو گیا ہے۔ اس کی ہر چیز کی حفاظت کروں گا۔ آپ نے کہا ہر چیز کی حفاظت کروں گا، میں بیان کر دیتا ہوں، مجلس فیصلہ کرے گی۔ سلام کرتے وقت دل میں یہ نیت ہو کہ جس کو سلام کرنے لگا ہوں اس کا مال اور عزت و آبرو سب کچھ میری حفاظت میں ہے اور ان میں سے کسی چیز میں دخل اندازی کرنا حرام جانتا ہوں۔ کیا ان کو 2 نمبر دیے جائیں گے یا 1 نمبر دیا جائے گا؟ جناب آپ کا جواب درست مانا جا رہا ہے، جواب درست ہے۔ دوران طواف بلند آواز سے دعا، مناجات یا نعت شریف وغیرہ پڑھنا کیسا ہے؟ اتنی آواز سے درود و سلام پڑھنا یا ذکر و اذکار کرنا کہ جس سے نمازیوں کو تشویش ہو یا ایذا ہو تو پھر جو ہے یہ مکروہ تحریمی ہے، وگرنہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اچھا، اب صرف نمازیوں کو تکلیف ہو یا کسی اور؟ یا دیگر جو طواف کرنے والے افراد ہیں تمام کو اگر تکلیف ہو تو پھر مکروہ تحریمی ہے، وگرنہ جو ہے جائز ہے۔ اتنی اونچی آواز سے پڑھنا جس سے دیگر طواف کرنے والوں یا نمازیوں کو تشویش یعنی پریشانی ہو، اس میں مکروہ تحریمی، ناجائز و گناہ ہے، البتہ کسی کو ایذا نہ ہو، اس طرح گنگنانے یعنی دھیمی آواز سے پڑھنے میں حرج نہیں۔ مزید تفصیل رفیق الحرمین، بڑی پیاری کتاب مکتبۃ المدینہ سے حاصل کیجئے، اس میں پڑھ سکتے ہیں، جواب یہ بھی درست ہے۔ ارے واہ بھائی، آج پرجوش لگتے ہیں ہمارے اسلامی بھائی آئے ہوئے ہیں۔ اب دیکھیں یہ جوش کب تک باقی رہتا ہے، گلا ہی بیٹھ جائے گا اتنا زور سے کہیں گے تو۔ چھٹا سوال ہے ہمارے مجلس مکتبۃ المدینہ والوں سے، راستے میں بیٹھنے سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا؟
हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रास्ते में बैठने से मना फरमाया। फरमाया कि रास्ते में बैठने से बचो। सहाबा कराम अलैहि, ये हदीस पाक का मफहूम है जी। सहाबा कराम अलैहि रिज़वान ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम यहाँ बैठकर आपस में गुफ्तगू किया करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रास्ते का हक़ अदा करो। अर्ज़ की गई रास्ते का हक़ क्या है? इरशाद फरमाया कि अपनी निगाहों को नीचे रखो, लोगों को तकलीफ़ देने से बचो, सलाम का जवाब दो, नेकी का हुक्म करो और बुराई से मना करो। वाह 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 वाह, कितनी प्यारी हदीस है। रास्ते का भी हक है। अव्वल तो रास्ते में बैठना नहीं चाहिए, और अगर रास्ते में बैठे तो कितनी खूबसूरत बातें इरशाद फरमाई गई। निगाहें नीची रखो, तकलीफ पहुंचाने से बचो, सलाम का जवाब दो, नेकी का हुक्म दो और बुराई से मना करो। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है जनाब। सलाम की बात चली है तो बताइए, सलाम का जवाब कितनी आवाज में देना वाजिब है? सलाम का जवाब फौरन देना वाजिब है, और इतनी आवाज़ में देना वाजिब है कि सलाम करने वाला सुन ले। जनाब, सलाम का जवाब फौरन देना चाहिए और इतनी आवाज से देना यह वाजिब है कि सलाम करने वाला सुन ले। बड़ी खूबसूरत किताब मकतबतुल मदीना से आप हासिल कर सकते हैं, सलाम करने के मदनी फूल। इसमें बहुत सारे मदनी फूल आपको हासिल हो जाएंगे। जवाब यह भी दुरुस्त है। बताइए, अकीका किसे कहते हैं? बच्चे की पैदाइश के 7वें दिन करना अकीका सुन्नत मुबारक है, या बच्चे की पैदाइश के साथ ही अकीका कर दिया जाए? सवाल ये, अकीका किसे कहते हैं? बच्चे की पैदाइश के बाद शुक्राने के तौर पर अल्लाह अज़्ज़ व जल की राह में जानवर को ज़बह करना, यह अकीका है। अच्छा, आप ये कहते हैं। चले, यूके वाले क्या कहते हैं? वहां अकीका किसको कहते हैं भाई? यूके वालों जरा बताइए। बच्चे की पैदाइश की खुशी में जो जानवर ज़बह किया जाता है, जैसे कि लड़के के लिए 2 बकरे और लड़की के लिए 1 बकरा, इसी तरह से। अच्छा, तफसील में अर्ज कर देता हूं। बाहर शरीयत की 15वीं जिल्द में यह पूरा बाब पढ़ा जा सकता है। बहरहाल, बच्चा पैदा होने के शुक्रिया में जो जानवर ज़िबा किया जाता है उसको अकीका कहते हैं। अलबत्ता 2 जानवर ना भी कोई ज़िबा करे, लड़के के लिए 1 जानवर भी ज़िबा करे तो अकीका हो जाएगा। बहरहाल, जवाब इनका जो है वो दुरुस्त है। शुक्राने में ये जो जानवर ज़िबा किया जाता है उसको अकीका कहा जाता है। जवाब दुरुस्त है। खुदकुशी की मजम्मत से मुतालिक नबी करीम अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया? बहुत सारे नाज़रीन गौर से सुने। आज खुदकुशी कितनी आम हो रही है। सरकार अलैहिस्सलाम का फरमान आज आपने गौर से सुनना है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक का मफहूम है कि जिस शख्स ने अपने आप को किसी ऊंची जगह से गिरा कर मारा तो उसे जहन्नुम में भी यही अजाब मिलता रहेगा कि वो अपने आप को ऊंची जगह से गिराता रहेगा। और जिसने अपने आप को पेट में नेज़ा वगैरह मार कर मारा या छुरा वगैरह मार कर मारा तो उसे जहन्नुम में यही अजाब मिलेगा कि वो अपने आप को छुरा मारता रहेगा। और इसी तरीके से जो शख्स जो है वो अपने आप को इस तरह मारे कि वो ऊंची जगह से गिरे। ये तो हो गया। तीसरी भी एक मिसाल दी है इस हदीस। गला घोट कर अगर कोई अपने आप को मारे तो जहन्नुम में भी उसे ही अजाब मिलता रहे। हदीस पाक का खुलासा है, जिसने अपना गला घोंटा यानी दबाया वो जहन्नम में भी उसे घोंटता रहेगा। जिसने खुद को नेजा मारा वो जहन्नम में भी अपने आप को नेजा मारता रहेगा। जिसने अपने आप को किसी बुलंद जगह से गिराया वो जहन्नम में भी खुद को गिराता रहेगा। खुदकुशी करके लोग समझते हैं मुसीबत से जान छूट जाएगी। जान छुटती नहीं बल्कि जान फंस जाती है। अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र कीजिए। अगर आप किसी परेशानी में हैं, खुदकुशी का ख्याल भी दिल में ना लाएं। शायर लिखता है ना, ज़बां पर शिकवाए रंजो अलम लाया नहीं करते। ज़बां पर शिकवाए रंजो अलम लाया नहीं करते। नबी के नाम लेवा गम से घबराया नहीं करते। तो ये आजमाइशें हैं, सब्र कीजिए और खुदकुशी से जान छूटती नहीं, फंस जाती है। जवाब ये भी दुरुस्त है। जनाब, अब चलें, बारी है यहां मौजूद इस्लामी भाइयों से एक और सवाल किया जाए। क्या तोहफा देंगे बापू? तहाइफ इंशाअल्लाह पेश करेंगे। अच्छा, तहाइफ देंगे जी। आब कौसर इंशाअल्लाह, दुरूद सलाम से मुतालिक 3 कुतुब जो है वो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल, पर्दे के बारे में सवाल जवाब और फजाइल दुआ, ये तीनों किताबें दुरुस्त जवाब देने वाले को इंशाअल्लाह पेश की जाएंगी। वो कौन से 2 नबी हैं जिन्होंने गोद में कलाम किया?
وہ کون سے دو نبی ہیں جنہوں نے گود میں کلام کیا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، جواب یہ بھی درست ہے۔ والوں سے بھی ایک سوال کر لیا جائے، ٹھیک ہے؟ سبحان اللہ۔ ایک تحفہ لے لیں انشاءاللہ عز و جل۔ احیاء العلوم کی جلد 5ویں یہ نکال دیجئے گا ذرا، سبحان اللہ، جس کا ہدیہ 330 روپیہ ہے۔ آپ نے ذہنی آزمائش میں یہ سنا ہوگا کہ جمعے کے دن زیارت قبور کرنا جو ہے یہ مستحب افضل ہے، لیکن کیوں ہے اس جلد میں احیاء العلوم کی 5ویں جلد کے اندر یہ الحمدللہ موجود ہے، اس کا پورا انشاءاللہ درست جواب دینے والے کو یہ پیش کی جائے گی۔ صرف یہ نہیں بلکہ اس جلد میں اور بھی بہت سارے مدنی پھول ہیں۔ سوال یہ ہے کہ وہ کون سے صحابی ہیں جن کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مبارک تلوار عطا فرمائی، اور اس مبارک تلوار کا نام کیا ہے؟ نام بھی بتانا ہے صحابی کا اور تلوار کا نام بھی بتانا ہے۔ جی چلیں دے دے جی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جلدی سے مدنی قافلے میں سفر کر لیجئے۔ حضرت علی رضی اللہ۔ نہیں، اب ایک سوال کا جواب دینا ہے۔ جی کھڑے ہو جائیں۔ حضرت علی، تلوار کا نام ہے ذوالفقار۔ جی جناب، حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، اور جواب تلوار کا نام تھا ذوالفقار، جواب درست ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ قافلے کی بھی نیت کرا دیں اسے۔ ارے واہ، قافلے میں تو شکرانے میں اب سفر کرنا چاہیے، کیا بات ہے مدینے کی۔ 7 سوال، سارے صحیح جواب۔ اب باری ہے آپشن والے سوالات کی۔ یہ سوالات آپ کے نصاب میں موجود نہیں ہیں۔ پہلا سوال، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنازے کو دیکھ کر کیا کہا کرتے تھے؟ 3 آپشن ہیں۔ سبحان الحی الذی لا یموت، نمبر 2 یغفر اللہ لنا ولکم، نمبر 3 انا للہ وانا الیہ راجعون۔ چاہیں تو یو کے والوں سے مدد لے سکتے ہیں۔ سبحان الحی الذی لا یموت۔ مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگ رہا تھا کہ آپ یہی جواب دیں گے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یو کے والے کیا کہتے ہیں۔ اگر آپ سے یہ 3 آپشن پوچھے جاتے تو آپ کیا بتاتے؟ سبحان الحی الذی لا یموت۔ جی جناب، آپ کا جواب بھی درست ہے، مکتبے والوں کا بھی جواب درست ہے، جواب درست ہے۔ بتائیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کس دن پیدا کیا؟ 3 آپشن ہیں، جمعرات، جمعہ یا بدھ۔ چاہے تو مشورہ کر لیں، چاہے تو آپ آپشن یوز کریں۔ اگر میں غلطی پر نہیں تو جمعرات کے دن، اور اگر آپ غلطی پر ہیں تو 2 نمبر ہم نہیں دیں گے، ٹھیک ہے نا جناب؟ اب آپ کہہ رہے جمعرات۔ جی یو کے والوں آپ کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ سے پوچھا جاتا، مشورہ کرتے آپ سے؟ جمعہ کے دن۔ جمعہ کے دن۔ یہ تینوں یو کے والوں کو بھی لگتا ہے قافلے میں بھیجنا پڑے گا۔ جناب دونوں کا جواب بالکل غلط ہے، بدھ کے دن فرشتوں کو پیدا کیا گیا۔ باری ہے ہمارے مکتبۃ المدینہ والوں کی، 2 نمبر سے آگے ہو گئے ہیں۔ امامت کے ساتھ نماز کتنی ہزار نیکیوں کے برابر ہے؟ 3 آپشن ہیں، 50,000، 10,000، 1,000۔ 10,000۔ جواب بالکل درست ہے۔ باری ہے ہمارے جامعہ والوں کی۔ اس شخص کا نام بتائیں جس نے سب سے پہلے آگ کی عبادت کی؟ فرعون، قابیل، ابلیس۔ آگ کی عبادت کرنے والا سب سے پہلے کون ہے؟ چاہیں تو یو کے والوں سے مدد لے سکتے ہیں۔ چاہیں تو مدد لے لیں، سیکنڈز گزرتے جا رہے ہیں۔ جی مدد لیں گے، مدد لیں گے۔ ہمارے خیال میں قابیل ہے۔ کبھی کبھی آپ کا خیال بھی درست ہو جاتا ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ یو کے والوں کی مدد کام آ گئی ہے جناب۔ باری ہے ہمارے مکتبۃ المدینہ والوں کی۔ اگر کھانے کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں تو یاد آنے پر کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ آپ نے ہم سے آپشن بھی نہیں پوچھا اور پھر بھی صحیح جواب دے دیا ہے، جواب درست ہے۔ ازواج مطہرات میں سے وہ کون ہیں جو یہ پسند کرتی تھی کہ عورتوں کی رخصتی شوال میں ہو؟
तीन ऑप्शन है, हजरत खदीजा, हजरत हफ्सा, हजरत आयशा। ये फायदा हो गया हमारे राशिद भाई को कि पिछले दिनों हम आलम तेरा परवाना में उम्महातुल मोमिनीन का इश्क रसूल पढ़ रहे थे और वहां ये वाकया जिक्र हुआ था। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा ये पसंद फरमाती, आप कुछ इस तरह इरशाद फरमाती कि मेरी रुखसती भी शव्वाल के महीने में हुई, निकाह भी शव्वाल में हुआ, और वो पसंद फरमाती कि औरतों की रुखसती जो है वो शव्वाल के महीने में हो। जवाब ये भी दुरुस्त है जनाब। चलेंगे हम स्कोर बोर्ड की तरफ और देखेंगे कि स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। मकतबतुल मदीना और जामियतुल मदीना के दरमियान मुकाबला जारी है जी। 18 नंबर हैं जामियतुल मदीना वालों के, और मकतबे वाले पहली बारी पहले ही मुकाबले में 2 नंबर से आगे हैं, कोई गलती नहीं की है, लेकिन मुकाबला अभी जारी है। चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है शेर मुकम्मल कीजिए जी। शेर मुकम्मल कीजिए। पहला शेर मकतबे वालों से, बख्श हैदर का वासिता या रब। पहला मिसरा पढ़ेंगे, बख्श हैदर का वासिता या रब। इस सेगमेंट में भी आपके पास ऑप्शन है, आप यूके वालों की मदद ले सकते हैं। बख्श हैदर का वासिता या रब, पहला मिसरा पढ़ना है। टाइम आपका बख्श हैदर का वास्ता या रब, मदद दे लेते। अल्लाह, आखिरी वॉच बंद होने से पहले मदद का लफ्ज हमने सुन लिया है, तो चलें भाई, याद रहे ये दूसरा मिसरा है, आपने पहला मिसरा पढ़ना है, जल्दी से सुना दीजिए। नहीं मालूम। क्या बात है आपकी, इतना आसानी से कह दिया नहीं मालूम। पूछो इनके दिल पे क्या गुजरी होगी। जनाब, तालिबे मगफिरत हूं या अल्लाह, बख्श हैदर का वासिता या रब। बारी है जामियतुल मदीना वालों की, मुकाबले में वापस आने का मौका मिला है सिद्दीक का, उमर का, उस्मान का, अली का। पहला मिसरा पढ़ना है आपने। उल्फत की भीख दे दो, देता हूं वास्ता में। कोई नात ख्वाह है आपके दरमियान? उल्फत की भीख दे दो, देता हूं वासिता में, सिद्दीक का, उमर का, उस्मान का, अली का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें, ये तरस में सुनाएंगे ये शेर। उल्फत की भीख दे दे, देता हूँ वास्ता मैं, सिद्दीक का, उमर का, उस्मान का, अली का, सिद्दीक का, उमर का, उस्मान का, अली का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शेर बहुत अच्छा पढ़ा, मगर नंबर उन्हें मिल गए हैं। अब आपकी बारी है। मुझे गीबतो चुगली ओ बदगुमानी, ये पहला मिसरा है, आपने दूसरा पढ़ना है। मुझे गीबतो चुगली ओ बदगुमानी। चाहें तो मदद ले लें, मदद ले लें, मदद ले लें। अब दोबारा मत बोल देना मुझे नहीं मालूम। कि आफात से तू बचा या इलाही, कि आफात से तू बचा या इलाही। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जबरदस्त मदद मिली है जनाब। बारी है हमारे जामिया वालों की। फिर अता कर दीजिए हज की सआदत या रसूल। दूसरा मिसरा पढ़ेंगे आप। हो मदीने की इजाजत भी इनायत या रसूल, हो मदीने की इजाजत भी इनायत या रसूल। जवाब ये भी दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह करम इतना गुनाहगार पे फरमा। अल्लाह करम इतना गुनाहगार पे फरमा, बख्शिश मेरी फरमा।
بخشش میری فرما. ہاں کچھ لوگ فوراً بھی شعر بنا لیتے ہیں لیکن مدد بھائی چلیں جناب. یو کے والو اللہ کرم اتنا گناہ گار پہ فرما. آپ کا چہرہ بتا رہا ہے کہ آپ کو شعر نہیں معلوم. اچھا جنت میں پڑوسی میرے آقا کا بنا دے، یہ اس کا اگلا مصرع تھا، غلطی ہو گئی ہے. تیز ہے تلوار کی بھی دھار سے یہ پل صراط. اگلا مصرع پڑھنا ہے. تیز ہے تلوار کی بھی دھار سے یہ پل صراط. چاہیں تو مدد لے لیں. جی مدد ہی لیں گے. چلیں جناب، آج تو یو کے والوں سے مدد کے نعرے بلند ہو رہے ہیں. جناب یو کے والوں بتاؤ. حالانکہ یہ مشہور شعر ہے. واسطہ حبیب کا مجھے دے استقامت یا رب. ہاں یہ ہاتھوں ہاتھ شعر بنایا گیا ہے اور بالکل غلط بنایا گیا ہے. چلو یہاں کوئی اسلام میں سنائیں گے، انہوں نے ہاتھ اٹھایا ہے ہمارے. انشاءاللہ عز و جل یہاں جو اسلام بھائی جواب دیں گے انہیں جہنم میں لے جانے والے اعمال جلد اول تحفتاً پیش کریں گے، جس کا ہدیہ 300 روپیہ ہے. چلیں آپ کے ساتھ ہی اسلام بھائی کھڑے ہیں، دے دیں. دو سنبھالا آپ ہی نہ پھسل جائے میرا پیر. تم سنبھالا دو کہیں پھسل میرا نہ کہیں جائے پھسل میرا نہ پیر. یہ وہی ہے نا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. جواب ان کا درست مان لیتے ہیں. جناب باری ہے ہمارے اب مکتبۃ المدینہ والوں کی. برابر ہو گیا ہے مقابلہ، کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے. آئے ہائے بڑا مشہور اور بڑا آسان شعر آ گیا ہے. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا. تجھ سے کوتے ہزار پھرتے ہیں. تجھ سے شیدا دوبارہ پڑھیں. تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں. امام اہل سنت نے نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے آپ کو یہ لفظ فرمایا اور اسی لیے ہم اس کو پڑھتے ہیں تاکہ امیر اہل سنت نے یہ سمجھایا کہ پتہ چلے دنیا کو کہ کیسی عاجزی انکساری آپ نے فرمائی. لیکن ظاہر ہے کہ ہم ان کے ادب میں یہی پڑھیں گے کہ تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں. اب باری ہے ہمارے جامعہ والوں کی. تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھیں. تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے. عجب ہے منکر عجب کھانے غرانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. جواب ان کا درست ہے. جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے. جو آگ لگا دے گی جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. جو آگ بجھا دے گی. بہت خوبصورت شعر اعلیٰ حضرت کا. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے. جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. جواب یہ بھی درست ہے. بہت خوبصورت مقطع امام اہل سنت کا. گونج گونج اٹھے ہیں نغمہ تیرا. گونج گونج اٹھے ہیں نغمہ تیرا رضا سے بوستان. گونج گونج اٹھے ہیں نغمہ تیرا رضا سے بوستان. کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں منکار ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ منکار کسے کہتے ہیں؟ شاید ناظرین کے ذہنوں میں یہ سوال آتا ہو.
चोंच को कहते हैं। अच्छा, यानी आला हजरत ने किसकी मिदहत में जो है वो अपनी आवाज खोली है या अपने अशार कहें, यही मुराद होगा इससे? आला हजरत फरमाते हैं कि पूरी दुनिया में मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम रज़ा के जो कलाम है, उसकी जो नाते हैं, वो हर आशिक रसूल की ज़बान पर। वजह क्या है? वजह ये है कि बाग़े जन्नत की जो बुलबुल है, आला हजरत ये अपने आप को बुलबुल करार दे रहे हैं कि इस बुलबुल ने अपनी जो मिनकार चोंच खोली है ना, वो ऐसे फूल की शान में है। क्या बात है कि किसकी शान बयान हो रही है। वो कहते हैं ना कि मेरे कलाम में कोई कमाल नहीं है, मगर जिसकी तारीफ कर रहा हूं इसकी बिना पर बरकतें नसीब हो रही हैं। जनाब, हमने चलना है स्कोर बोर्ड की तरफ, मगर बारी है यहां मौजूद इस्लामी भाइयों से भी कोई शेर सुना जाए। आज दिलो दिमाग की बात हुई है, सरो दिल की बात हुई है। कोई ऐसा शेर सुनाए जिसमें दिल भी हो और सर भी हो। दुरुस्त जवाब देने वाले को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जहन्नम में ले जाने वाले अमाल की दूसरी जिल्द, जिसके अंदर 2000 सुनाएंगे। मदनी मुन्ने ने हाथ उठाया वाला मुश्किल सवाल है, दिल और सर दोनों उसमें आता हो। मदनी मुन्ने सुनाएंगे जनाब। चमक तुझसे पाते हैं चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने। दिल तो आ गया, सर नहीं आया उसमें। मैंने सर सुना नहीं था। हाँ, सर सुना नहीं था। अच्छा चलिए, दिल और सर दोनों। जी, अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जानो दिल होशो खिरद सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सब। बहुत खूबसूरत शेर है, मगर सर नहीं है। दिल और सर एक ही शेर में है। जी, ये दिल ये जिगर है, ये आंखें सर है, जहां चाहो रखो कदम गौसे आला। मनकबत का शेर लेकर आ गए हैं। जवाब ये भी दुरुस्त है, मगर एक और शेर है। चले ये तोहफा भी दे दें। दिल और सर। जी, सरे अर्श पर है तेरी नजर, दिले फर्श पर है तेरी गुजर, मलकूत तो मुल्क में कोई शय को जो तुझसे आया नहीं, वो जो तुझ पे आया नहीं। जवाब ये भी दुरुस्त है। एक और शेर भी है। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर है। हाँ, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान। क्या खूबसूरत बात है। दिल है वो दिल, दिल हो तो ऐसा जो तेरी याद से मामूर रहा, और सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। अल्लाह ताला हमें ऐसा सर भी अता फरमाए, ऐसा दिल भी अता फरमाए। जी, तोहफा क्या दे रहे हैं? तारुफ अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल्लाह के साथ 2 और मजीद किताबें, जन्नत के तलबगारों के मदनी गुलदस्ते और 152 रहमत बरी हिकायत। अरे वाह। और अगर आप ये भी बता दें कि कितने दिन में पढ़ लेंगे? 63 दिन में। 63 दिन में माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपका मुताला अच्छा लगता है। लीजिए, और जनाब अब चलते हैं कुछ तासुरात की तरफ, और तासुरात भी अपने सिलसिले में शामिल करते हैं। मदरी चैनल के नाजरीन के मशवरे हमें दरकार हैं। सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा है और नित नए सेगमेंट्स भी हम लेकर इंशाअल्लाह उसमें आएंगे। जी अब्दुल हबीब भाई, अल्हम्दुलिल्लाह आज आप मकतबतुल मदीना की काफ़ी प्रोडक्ट्स के हवाले से भी बता रहे हैं, और मकतबतुल मदीना मौजूद भी है। इस हवाले से कुछ चीज़ें बहुत मुख्तलिफ ज़बानों में, मुख्तलिफ डिफरेंट लैंग्वेजेस में जो कुतुब भी यहाँ मौजूद हैं, और मकतबे से हमारे पाकिस्तान के और बैरून मुल्क के इस्लामी भाई मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में किताबें डाउनलोड भी कर सकते हैं, हासिल भी कर सकते हैं, जैसे कि फैज़ान सुन्नत, ब्लेसिंग्स ऑफ सुन्ना, और इसी तरह लॉज ऑफ सलाह, माशाअल्लाह ये किताब है। इसी तरह जो है इस्लामी बहनों की जो किताब है, सलफ और इस्लामिक सिस्टर्स, और बहुत सारी किताबें। और ये भी बताया गया है कि डिफरेंट लैंग्वेजेस, जिसमें दीज आर सम लैंग्वेजेस, डॉइच, डैनिश, तमिल, फ्रेंच, हिंदी, इन डिफरेंट लैंग्वेजेस में आप कुतुब और रसाइल मकतबतुल मदीना से हासिल फरमा सकते हैं। हमारी ये मैं बताता चलूं कि मकतबतुल मदीना की और मजलिस तराजिम की इतनी खूबसूरत कोशिश है कि दावत इस्लामी की जो किताबें हैं, अमीर अहले सुन्नत के जो रसाइल और किताबें हैं, तकरीबन 35 जबानों में ट्रांसलेट हो चुके हैं। अप्रॉक्स 35 लैंग्वेज में ट्रांसलेट हो चुके हैं, और ये ट्रांसलेशन बढ़ती जा रही है। और आप वेबसाइट पर जाकर ये सारी किताबें, अप्रॉक्स सारी किताबें मौजूद है, जो आप फ्री ऑफ चार्ज डाउनलोड भी कर सकते हैं दावत इस्लामी की वेबसाइट पर जाकर। अच्छा, यहाँ आपने तमिल की बात की है, आप कुछ तासुरात सुना दें, फिर सुनाए। रोजाना ही कुछ श्रीलंका के इस्लामी भाई हमारे सिलसिले में शामिल होते हैं, मौजूद अगर आज भी हैं, तो आज इनसे कुछ तमिल जबान में मदनी मकसद भी सुनेंगे इंशाअल्लाह, थोड़ी देर बाद, तासुरात के बाद। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पहला तासुर कह लीजिए, सवाल कह लीजिए, इस्तिफसार कह लीजिए, आपसे ही है कि अब्दुल हबीब भाई, आपसे पूछना यह है कि आप जुब्बा क्यों नहीं पहन रहे? गालिबन मुराद इनकी गाउन से होगी। अच्छा, यानी जो ऊपर आप
وہ ظاہر ہے کہ کسی خاص دن پہنا جائے تو اس کی ذرا اہمیت بھی رہے گی. ہمارا سلسلہ جس دن شروع ہوا تھا 14 اگست بھی تھی, یوم پاکستان بھی تھا, ہمارے سلسلے کا آغاز بھی تھا, تو نیت کی ہے انشاءاللہ سیمی فائنل فائنل میں انشاءاللہ اچھی نیتوں کے ساتھ انشاءاللہ. اللہ. عامر اتاری باب المدینہ سے سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا ہے. عرض ہے کہ قرآنی معلومات والے سیگمنٹ میں سوالات کی تعداد بڑھا دیجئے, یہ بہت ہی معلوماتی سیگمنٹ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میری عرض یہ ہے کہ سلسلہ ذہنی آزمائش میں ہر روز کسی ایک رکن شورا کو بلوایا جائے آن دا جو ٹیلی فونک, تو مطلب جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں رکن شورا. عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ آپ سے سیگمنٹ سفر ہے مگر اکیلے میں آپ جو ترتیب لے کر چلتے ہیں اس میں کچھ تبدیلی کر دیں تو آسانی ہوگی سمجھنے میں. آپ دو اسلامی بھائیوں کو جو تبدیل کرتے ہیں اس طرح ترتیب سے اسلامی بھائی سے سوال کرتے رہیں. سیدھے ہاتھ والے پہلے اسلامی بھائی, پھر دوسرے اسلامی بھائی جو کہ بائیں ہاتھ سے, پھر سیدھے ہاتھ والے شامل ہوں, ان سے سوال کیا جائے تو ترتیب بھی درست رہے گی اور سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی. آئیڈیا تو اچھا ہے, غور کر سکتے ہیں اس پر انشاءاللہ. یعنی ایک ہی طرف مطلب نہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بیچ والے اسلامی بھائی کو ہم آخر میں لیتے ہیں, لیکن اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارا اسکور بورڈ ساتھ ساتھ چلتا رہے نا. ایک ٹیم سے ایک سوال, پھر دوسری ٹیم سے, پھر اس ٹیم سے نہیں ہوگا. اگر برابر والے سے کریں گے تو وہ بھی اسی ٹیم کے ہیں, تو وہ شاید اسکور بورڈ میں کنفیوژن ہو جائے گی. بٹ پھر بھی آپ کے اس مشورے کو ہم کنسیڈر کریں گے, بعد میں مشورہ کریں گے. ایک اور استفسار ہے عبدالحبیب بھائی آپ سے کہ آپ جو سسپینس کریٹ کرتے ہیں, وائی, اس میں کیا حکمت ہے؟ یہ بتائیں کہ وائی ناٹ. اگلے بحث میں جواب دیجیے گا, ٹھیک ہے؟ تو پھر انشاءاللہ ہم آپ کو جواب دیں گے. سلسلہ ذہنی آزمائش میں میرا مدنی چیک نکلا جس میں میری ہمشیرہ سن کر خوش ہوئی کہ اسلام بھائی اپنا تاثر بتاتے ہیں. انہوں نے براہ راست موبائل پر ذہنی آزمائش سننا شروع کر دیا. شہباز اتاری ہیں یہ ڈیرہ غازی خان سے, کیونکہ ان کے گھر میں, ان کی ہمشیرہ کے گھر میں مدنی چینل کی ترکیب نہیں تھی, تو انہوں نے نیت کی ہے کہ میں اپنا مدنی چیک ان کو ایثار کر دوں گا. اور ایک ناقص مشورہ اسلام بھائی کا ہے کہ آپ اختتام پر اگر صلاۃ و سلام بھی پڑھ دیا کریں. ہاں, پہلے دعا کی فرمائش آئی تھی, اب صلاۃ و سلام کی ہے. اب آگے دیکھیں نیاز کی فرمائش نہ آ جائے, کیونکہ ہمیں ایک وقت پر اس کو ختم کرنا ہوتا ہے اور دوسرا سلسلہ بھی ہوتا ہے. اینی وے آپ کے مشوروں کا بہت شکریہ. اب جناب ہمارے جو ہے وہ سری لنکا کے اسلام بھائی تامل زبان میں انشاءاللہ مدنی مقصد سنیں گے. جی, எங்களுடைய மதனி நோக்கம், நான் என்னையும் உலக மக்கள் அனைவரையும் சீர்திருத்துவதற்காக முயற்சி செய்வேன் இன்ஷா அல்லாஹ் அஸ்ஸ வஜல். ये दोबारा कहें भाई, दोबारा कहें, बहुत अच्छा लग रहा है. நான் என்னையும் உலக மக்கள் அனைவரையும் சீர்திருத்துவதற்காக முயற்சி செய்வேன் இன்ஷா அல்லாஹ் அஸ்ஸ வஜல். अच्छा, मुझे दावत इस्लामी से प्यार है, ये कैसे कहेंगे? நான் தாவத் இஸ்லாமியை முஹப்பத் செய்கின்றேன். नान दावत इस्लामी, आगे बताएं. मुहब्बत செய்கின்றேன். मोहम्मद से मैं दावत इस्लामी से प्यार हूँ. नान के माने क्या? हमारे यहाँ तो रोटी होती है. अच्छा, नान माने, अच्छा आपको नान में को कहते हैं. चलें फिर तो बहुत सारी चीजें सीखेंगे आपसे. बहुत शुक्रिया आपका जनाब. चलते हैं स्कोर बोर्ड की जारी पर, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है. 26-26 नंबर है. अब निस्बतों के साथ हैं, बराबर हैं. अब देखना है कि आगे मुकाबला कैसे जाता है. मकतबतुल मदीना की तैयारी बड़ी जानदार लगती है. अब कुरानी मालूमात की बारी है. शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है कुरानी मालूमात. जी, कुरान करीम की पै दर पे वो 3 सूरतें कौन सी हैं जिसमें लफ्ज जल्ला जलालहू अल्लाह नहीं आया हुआ? सूरतुल नमल, सूरतुल शुअरा और सूरतुल क़सस. और जवाब आपने गलत दे दिया है. सूरह रहमान, सूरह वाक़िया और सूरह कमर, ये 3 सूरतें वो हैं जिसमें अल्लाह जो लफ्ज़ है वो नहीं आया. कितनी ज़बरदस्त जो है हमारे लिए फजीलत है और मालूमात की ज़रूरत है. ये माशाल्लाह कितनी प्यारी बातें जो कुरान करीम के हवाले से हमें पता चल रही हैं. सूरह फातिहा के 6 नाम बताएं. फातिहा, उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, शाफिया, काफिया, शिफा, सबउल मसानी. 5 बताइए आपने, एक बाकी है. फातिहा, उम्मुल कुरान, सूरतुद दुआ, सूरतुल मुनाजात. बहुत सारे नाम आपने बता दिए हैं, तो इसलिए आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं. उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, सबआ मसानी, अश-शाफिया, अल काफिया, अल कुरान अजीम भी उसे कहा जाता है. जवाब आपका दुरुस्त है. जिस वक्त अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाया था, उस वक्त आपकी उम्र शरीफ क्या थी? उस वक्त सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक 120 बरस थी.
150 में से 30 साल कम 120 साल। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जी। बारी है जामियतुल मदीना वालों की। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता किए गए मौजज़ात कौन कौन से थे? जी 4 हैं। मुर्दों को जिंदा करना, घर में जो जमा किया है जो खाया है उसकी खबर देना, मादरजाद अंधों को शिफा देना, और मिट्टी से परिंदा बनाना और उसमें रूह फूंक देना। जी जनाब, जवाब इनका दुरुस्त है। बताइए कि वो कौन सी सूरत है जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अहमद कहकर खिताब किया गया? सूरह सफ। सूरत सफ। जवाब ये दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक में सूरह बकरा का नाम, जिसका नाम गाय के वाकया की वजह से रखा गया, वो गाय किसकी थी? बनी इसराइल के एक नेक शख्स की थी। बनी इसराइल के एक बहुत ही नेक और साले बुजुर्ग की थी। जवाब ये भी दुरुस्त है। पुरानी मालूमात सेगमेंट हमारा कंप्लीट हुआ। देखना यह है कि मुकाबला शायद थोड़ा सा जामियतुल मदीना वालों की तरफ गया है और हमें जाना है अब स्कोर बोर्ड की जानिब। जी 30 नंबर है मजलिस मकतबतुल मदीना के, 32 नंबर है मजलिस जामियतुल मदीना के। अब जामियतुल मदीना ने बड़ी देर के बाद कुछ बरतरी हासिल की है। अब देखना है बरतरी बाकी रहती है या वापस मकतबे वालों की तरफ चली जाती है। इंतखाब कीजिए। बड़ा इंटरेस्टिंग सेगमेंट है। 4 ऑप्शन होंगे आपके पास। उन 4 में से एक ऑप्शन आपने इख्तियार करना है। तमन्ना क्या है? क्या आ जाए तो अच्छा होगा? जी मदनी गुलदस्ता। चलें, मदनी गुलदस्ता। नंबर बताइए। 1, 2, 3 या 4? जी नंबर 1। मदनी कसौटी आ गई है जनाब, और ये मकतबे वालों की भी कसौटी हो सकती है। हाँ, अब देखना है मदनी कसौटी में क्या आता है। याद रहे, पहले 5 सवाल में सही जवाब देकर 5 नंबर हासिल कर सकते हैं। 7 जवाब में जवाब देंगे तो 4, 9 सवालों का जवाब सुनकर जवाब देंगे तो 3 नंबर मिलेंगे। सारे सवालों के जवाब सुनेंगे तो फिर 2 नंबर मिलेंगे। आखिर में भी 2 नंबर मिलने का चांस है। आइए शुरू करते हैं मदनी कसौटी। बूझो तो जाने। नबी हैं? ला। बापा जान, क्या वो सहाबा में से हैं? नअम। बाबा, क्या वो अशरा मुबशरा में से हैं? बाबा जान, क्या वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दफन है? साथ दफन है, ये जुमला नहीं मुनासिब। पहलू में दफन है, ये जुमला हो। पहलू में आराम फरमा है। सुभान अल्लाह। बहरहाल ला। जी 5 सवालों में खुलफाए राशिदीन तक तो पहुंच गए हैं और सैयदना अबू बकर सिद्दीक नहीं है, यह भी समझ आ गई है क्योंकि पहलू में आराम फरमा नहीं है। तो 3 सहाबा में से कोई भी नाम दे दें, 5 नंबर ले लें, या 2 सवाल और सुनना चाहेंगे? हाँ, हजरत उमर भी तो मजार शरीफ में मौजूद हैं। अरे 2 नहीं है, तो 2 ही रह गए हैं। अब 2 में से आंखें बंद करके कोई एक नाम बता दें अगर 5 नंबर लेने हैं तो। पहलू में जलवा गाहे अतीको उमर की है। आए हाय हाय। सादैन का किरान है पहलुए माह में है। अगर चाहें तो फिर 2 देखिए, ऐसा ना हो वक्त आपका गुजर जाए ना, आप जल्दी से सवालात के बताएं। जी हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अल्लाह, ये रिस्क लिया है आज। पहली बार मदनी कसौटी में किसी ने ये लिया है। याद रहे, ये सही जवाब होने की सूरत में इन्हें 5 के 5 नंबर मिलेंगे और ये गलत हो गया तो 1 नंबर भी नहीं मिलेगा। बहुत बड़ा रिस्क है, लेकिन देखना यह है कि क्या ये जो इन्होंने रिस्क उठाया है क्या सोच के किया है। मशवरा करके क्या कि क्या होना चाहिए? हजरत उस्मान गनी पहले सुनी, कोई वजह है कि कोई पहले सुनी थी ये आपने?
اچھا، آپ کو یہ اندازہ ہے کہ آپ 2 سوال اور لے سکتے تھے؟ یہ تو سمجھ آ گئی تھی نا آپ کو آپشن کا؟ تو جی اچھا، نہیں لینا چاہ رہے بھائی، ہمت میں ہیں. چلیں جناب آگے بتائیے، ہمیں سارے سوالات سناتے جائیے. پہلے 2 سوال سنا کر واپس آئیے گا. کیا وہ مدینہ پاک میں مدفن ہے؟ لا، اللہ، مدفن قبر کو بولتے، مدفون. کیا وہ مدینہ پاک میں مدفون ہے؟ سوال یوں بننا چاہیے. اللہ اللہ اللہ، آپ نے وہ لغت بھی چلتی رہے نا اپنی، یہ ایک ہی اور ساتھ میں کاؤنٹر بھی چلتا رہے. وہ تو بھاگ رہا ہے، 12 پر آ گیا، 13 12. کیا انہوں نے خیبر میں ہاتھوں میں دروازہ اٹھایا تھا؟ نعم. اللہ اللہ اللہ. کبھی کبھی جو ہے وہ 1 نمبر کی لالچ جو ہے، یہ اگلا سوال ہی معاملے کو حل کر گیا. انبلیویبل انبلیویبل. یہ کیا کر گیا مکتبے والے. تھوڑا سا توجہ دیتے. کوئی بات نہیں اگر 4 نمبر آپ کو مل جاتے. مطلب اتنا آسان سوال بھی اتنا مشکل بن گیا. اللہ. مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم امیر اہل سنت کی مراد ہے. آئیے باقی سوال بھی سنتے ہیں. امیر اہل سنت کی زبانی ہی یہ پوری بات سنتے ہیں انشاءاللہ، اور برکتیں ملیں گی. جی پیارے باپا جان، کیا وہ داماد رسول بھی ہیں؟ نعم. بابا کیا آپ نے ان کی کرامات پہ کوئی رسالہ بھی تحریر فرمایا ہے؟ الحمدللہ. پاپا جان، کیا ان کا لقب مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے؟ تو سارے اولیاء کرام صحابہ کرام مشکل کشا ہے. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم. جواب درست ہے. ہائے ہائے ہائے. وہاں جواب درست پر سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہوئی ہیں، اور یہاں جو ہے وہ بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے. 1 نمبر بھی نہیں لے سکے، حالانکہ یہ بڑا آسان سیگمنٹ تھا. اینی وے گھبرائیے گا نہیں، ہمت میں رہیے گا، موقع ملے گا. اپنے حوصلوں کو مت ڈاؤن ہونے دیجیے گا، کیونکہ ابھی کچھ سیگمنٹ باقی ہیں. جی جامعۃ المدینہ والوں کی باری ہے. آپ کون سا نمبر پسند کریں گے؟ 2 نمبر سے ویسے بھی آگے ہیں. چھوڑو اس کے بعد آگے چلتے ہیں. 2 نمبر تو ہیں آپ کے پاس. اچھا کرنا ہے، چلیں ٹھیک ہے، بتائیں بھائی نمبر. جی نمبر 3. نمبر 3. 3 کے پیچھے کون سا سیگمنٹ ہے بتائیے؟ مدنی گلدستہ. اس کو کہتے ہیں نصیب. جناب اب یہ دیکھیں اس نصیب کا، اس خوشخبری کا کتنا فائدہ اٹھا پاتے ہیں. غور سے دیکھنا ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کو بھی اور مدنی چینل کے ناظرین کو بھی مدنی گلدستہ. جی جناب دکھائیے مدنی گلدستہ. جنت البقیع شریف میں کم و بیش 10,000 صحابہ کرام علیہم الرضوان تشریف فرما ہے. یہاں ایک ضمناً مدنی پھول عرض کرتا چلوں کہ حجت الوداع کے موقع پر 1,12,000 صحابہ کرام موجود تھے، اور جنت البقیع شریف میں مدینہ منورہ میں گویا 10,000 کم و بیش 1,14,000. تو وہ دنیا کے مختلف خطوں میں پھیل گئے. نیکی کی دعوت انہی کے ذریعے عام ہوئی. اسلام کی جگہ جگہ شمعیں روشن کی ان حضرات نے. تو اس سے بھی مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، کو تقویت مل رہی ہے دعوت اسلامی کے نعرے کو. تمہارا لیے کہ جنت البقیع یہ دنیا کا افضل ترین قبرستان ہے. پاپا بار بار جاتے ہوں گے، کتنی بار گئے ہوں گے. اور پھر وہ حضرت سیدنا ذوالنورین 2 نور والے، کیا شان اور حیا. پھر آپ کا ایک حیا کا جو ذہن، وہ فیض وہیں سے، تو بار بار حاضری سے تو کہیں اخذ نہیں کیا آپ نے. کیا کچھ فرمائیں، مدنی پھول دیں. پاس والے راز کیا جانے، دور سے بھی سلام ہوتا ہے. اللہ اللہ. تو آپ یہ راز سمجھا دیں. راز یہ ہے کہ میں کبھی جنت البقیع میں گیا ہی نہیں. میں نے یہ ذہن بنا ہوا ہے کہ جنت البقیع میں ایک بار جاؤں گا اور پھر کبھی نکلوں گا نہیں. اور یوں تھوڑی جاؤں گا، شان و شوکت کے ساتھ کندھوں میں سوار ہو کے جاؤں گا. عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے. کاش اس کا مصداق بن جاؤں. اس کی بھی کوئی خاص فضیلت ہے جو آپ اتنے اس سے یعنی ارمان بھرے اور اس انداز سے اور صحابہ کرام کی صحبت ملے. اچھا پھر عاشقان رسول کی صحبت ملے. اچھا امام مالک بھی وہیں ہے. اچھا بی بی فاطمہ بھی وہیں تشریف فرما ہے، اور جناب والا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی وہیں ہے. سیدی قطب مدینہ بھی اہل بیت اطہار کے قدموں میں آرام فرما. وہاں بقیع میں کیا نہیں ہے، تو منہ میں پانی کیوں نہ ہے.
نہیں تو مومن کو دل میں جگانی چاہیے اس کی بالکل جو جگانی چاہیے. اچھا پھر مزے کی بات یہ ہے جی کہ بقی والوں کو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قرب ملا ہوا ہے. اللہ اکبر. بالکل روزہ انور کے بہت قریب ہے. کیا کہنے. اچھا اور پھر وہ جب حشر ہوگا تو اس کا بھی حدیث پاک میں یہ نقشہ کھینچا گیا کہ سب سے پہلے جی قبر انور سے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم برآمد ہوں گے جی اور اس شان سے کہ سیدھے ہاتھ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بائیں ہاتھ میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پیچھے اہل بقی ہوں گے. اللہ اکبر. شایان شان جلوس نکلے گا. باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے, پھول رحمت کے جھڑیں گے, ہم یعنی آپ ایک مرتبہ جانے کی خواہش مند ہے اس لیے آپ نہیں گیا ہی نہیں ابھی تک, اور جیتے ہی جانے کا کوئی میرا ارادہ نہیں ہے. اصل اس کی ایک حکمت یہ ہے نہ جانے کی کہ صحابہ کرام علیہ رضوان کے اور عاشقان رسول کے مزارات کو وہاں وہ اب چھپا دیا گیا ہے, اکثر چھپا دیا گیا اور وہاں راستے بنا دیے گئے مزاروں کے اوپر. جی ہاں, تو اب میں اندر کیسے حاضری دوں کہ پتہ نہیں کہاں میرا گندا قدم پڑ جائے. اور اب شرعی مسئلہ بھی ہے جی کہ مسلمانوں کے قبروں کو مٹا کر جو راستہ نکالا گیا اس پر چلنا حرام ہے. یہ تو ایک فقہی مسئلہ ہے, تو رد المختار وغیرہ اور فتح رضویہ شریف میں اور اعلی حضرت نے لکھا ہے فقہاء کرام کے حوالے سے. تو عام مسلمانوں کی قبروں پر پاؤں رکھنا, اس طرح کی قبریں مٹا دی گئیں, لیکن قبر کو اوپر جو تودا بنا وہ یہ تھوڑی ہے, اصلی تو قبر اندر ہے. جیسے حدیث شریف میں کسی کی قبر جنت کا باغ ہوگی اور کسی کی جہنم کا گڑھا, تو اندر باغ ہوگا یا اوپر باغ ہوگا؟ قبر جو ہے وہ اصل میں اندر ہے, عرفاً باہر بھی قبر بولتے ہیں. تو اب یہ کہ ایک تو کہ قبریں مٹا کر راستہ بنا گیا اس پر چلنا حرام, دوسرے یہ کہ اگر شک بھی ہو کہ شاید یہاں قبریں مٹا کر راستہ بنایا گیا مسلمانوں کی, تب بھی اس پر چلنا حرام. اب یہ کہ یہاں یقینی طور پر صحابہ کرام دفن ہیں, اولیاء کرام دفن ہیں, اکابرین عاشقان رسول دفن ہیں, اور عام مسلمین بھی یہاں دفن ہیں, اس پر کیسے چلیں؟ امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اہل بقی کہ یہاں پھر آپ کس طرح حاضری دیتے تھے؟ وہ آپ کا سلام کا اور حاضری کا کیا انداز ہے؟ سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ چار دیواری میں تشریف فرمائے. پہلے مزار ہوتا تھا وہاں باقاعدہ گنبد بنا ہوا تھا, پرانی تصویریں دیکھی ہوں گی آپ نے بھی, گنبد شریف کو شہید کر کے. تو اب جو ہے ایک مستطیل سی مطلب اینٹیں وغیرہ لگا دی گئی, جیسا کہ مدنی چینل کے ناظرین ملاحظہ کر رہے ہوں گے. اور اندر تو جانے کا کوئی صورت ہی نہیں, وہ دروازہ شریف جو اس پہ لوک لگا رکھا ہے, اور وہ ایسا ہے کہ وہ نظر آتی ہے قبر انور, جو ان کی زیارت ہو سکتی ہے دور سے. جی بہت خوبصورت مدنی گلدستہ اور جنت البقی کے حوالے سے شاندار معلومات اور کتنی پیاری پیاری باتیں پتہ چلی ہیں. باری ہے جامعۃ المدینہ والوں کی, امید ہے بڑے غور سے دیکھا ہوگا. یاد رہے پہلا سوال 3 نمبر کا اور دوسرا سوال 2 نمبر کا ہوگا. یہ بتائیے حجۃ الوداع کے بعد کتنے صحابہ کرام دنیا کے مختلف ملکوں میں دین اسلام کو پھیلانے کے لیے مدینے سے تشریف لے گئے تھے؟ جی 1,14,000. آپ نے کہا 1,14,000. حالانکہ یاد رہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پر 1,24,000 صحابہ کرام کم و بیش موجود تھے. 10,000 صحابہ کرام کے مزارات جنت البقیع میں ہیں, باقی دین متین کی خدمت کے لیے تشریف لے گئے. جواب درست دے دیا ہے, 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں مدنی گلدستے میں. امیر اہل سنت نے اس مدنی گلدستے میں ایک راز کی بات بتائی تھی, بتائیں وہ بات کیا ہے؟ راز کی بات یہ تھی کہ سلام دور سے بھی کیا جا سکتا ہے. پاس والے یہ راز کیا جانے, دور سے بھی سلام ہوتا ہے. لیکن یہ جناب جواب جو ہے وہ غلط ہو گیا ہے, کیونکہ یہ شعر تو امیر اہل سنت نے سنایا تھا, لیکن راز کی بات یہ کہہ کر نہیں کہی تھی. کون بتائے گا راز کی بات؟ میں کبھی گیا ہی نہیں وہاں پہ. راز کی بات یہ ہے کہ میں کبھی جنت البقیع میں گیا ہی نہیں. جواب یہ درست ہے. شعر اس کے بعد سنایا تھا, لیکن بات امیر اہل سنت نے یہ کہہ کر فرمائی تھی. احیاء العلوم دی جا رہی ہے جناب, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کتنے دن میں پڑھ لیں گے؟ بہت بڑی ہے بھائی. تو چلیں 6 ماہ کی نیت کر لیں انشاءاللہ, 6 مہینے میں پڑھ لیں گے ماشاءاللہ. 2 نمبر یہ نہیں لے سکے, 3 نمبر لیے, اور یہی راز کی باتیں ہوتی ہیں. اچھا آپ نے بھی تو مدنی گلدستہ دیکھا ہوگا.
اچھا یوکے والے سنائیں موجود ہیں؟ اچھا چلیں یوکے والوں سے بات کرائیں. یوکے والے امیر اہل سنت نے اس مدنی گلدستے میں ایک شعر پڑھا تھا، وہ شعر سنائیے. امیر اہل سنت نے اس میں 2 شعر پڑھے. اچھا دونوں سنا. پاس والے یہ راز کیا جانے، دور سے بھی سلام ہوتا ہے. ایک آپ نے سنا دیا. عاشق کا ایک منٹ یار، تھوڑا رک تو جاؤ، اتنی جلدی نہ کرو. ایک بڑا خوبصورت شعر ہے، چلیں یہاں والوں سے پوچھ لیں. یہاں والوں کو انشاءاللہ صراط الجنان کی پہلی جلد تحفتاً پیش کی جائے گی. یوکے کے مکتبے والوں، ہمارے یوکے والوں کو بھی کچھ تحفہ دینا. ماشاءاللہ آج انہوں نے بڑے اچھے جواب بھی دیے اور شعر بھی سنایا. جی لیکن دعوت اسلامی کی عطیات سے تحفہ نہیں دینا ہے. ہم یہاں بھی الحمدللہ مدنی چینل کے ناظرین کو بتاتا چلوں، ایسا نہیں ہے یہ مکتبۃ المدینہ کا مال جو ہم تقسیم کیے جاتے ہیں. الحمدللہ کچھ ایسے پیارے اسلامی بھائی ہیں جو ہماری مدد کرتے ہیں، ہمیں یہ سارے انعامات کے لیے وہ رقم پرووائڈ کرتے ہیں اپنی طرف سے، اور پھر ان کی اجازت سے ہم یہ تحائف جو ہے وہ تقسیم کرتے ہیں. جی عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں سے عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے. جواب درست ہے. اللہ تعالی ہمارے جنازے کو بھی یہ سعادت نصیب فرمائے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی گلیوں سے ہمارا جنازہ نکلے اور سرکار کے قدموں میں تدفین نصیب ہو. یہ انتخاب کیجئے، سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب. فرق تھوڑا زیادہ ہو گیا، موقع ملا تھا ہمارے جامعہ والوں کو پورے 5 نمبر حاصل کرنے کا، مگر اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ. 35 نمبر ہے مجلس جامعۃ المدینہ کے، 30 نمبر ہے مجلس مکتبۃ المدینہ کے. 2 سیگمنٹس باقی ہیں. اب سیگمنٹ شروع کرنا ہے جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے. اشارے دیجیے. آپ میں سے کون اشارے کرنے آئیں گے؟ آ جائیں. ابھی تک فیصلہ ہی نہیں ہوا. آ جائیں بھائی، ابھی اچانک فیصلہ کر رہے لگتا ہے. چلے آپ پرچی انہیں دے دیں. یہاں آئیں گے بیٹا، یہاں پرچی انہیں دیں گے. آپ یہاں آ جائیں اسکرین کے درمیان میں. نکالیں آپ. ٹھیک ہے، پہلے تھوڑی دیر یہاں آئیے. یہ آپ کا اشارہ ہے اور یہاں بیچ میں آئیں گے آپ. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. سمندری گنبد. آپ بولتے جائیں تاکہ یہ بتاتے جائیں اشارہ. سیکنڈز میں جو آپ اشارہ کرتے رہیں. نہر کی صدائیں. اللہ اللہ اللہ، نہر کی صدا. جواب درست دے دیا ہے. نہر کی صدائیں بڑا خوبصورت رسالہ ہے توبہ کے موضوع پر. مکتبۃ المدینہ سے یہ حاصل کیجئے اور اس کی برکتیں لوٹیے. جناب آپ کی طرف سے کون اشارہ کریں گے؟ پرچی اٹھائیے. پہلے آپ تھوڑا سا یہاں آئیں گے. یہاں آئیں گے آپ تھوڑا سا اور یہاں، تاکہ کیمرہ والے بھی دیکھ لیں. آپ کے وقت شروع ہوتا ہے اب. نہر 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 مدینہ مدینہ. سمندری گنبد. سمندری گنبد. جواب درست دے دیا ہے. ویسے اشارے اتنے شاندار نہیں تھے مگر سمجھ لیا، بڑی بات ہے. جناب آئیے، آپ میں سے کون آئیں گے؟ جی یہاں آئیے. یہاں آئیں گے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. کالے بچھو. آپ نے کہا کالے بچھو اور جواب درست دے دیا ہے. بڑا مشکل یہ اشارہ تھا مگر سمجھا دیا. اور یہاں میں پھر دعوت دوں گا کہ یہ بہت زبردست رسالہ ہے. کالے بچھو کے نام پہ مکتبۃ المدینہ سے حاصل کیجئے اور اس کی برکتیں لوٹیے. جی یہاں آئیں گے بیٹا، یہاں آئیں گے. جی یہاں آئیں گے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب.
दूध. آپ جاری رکھیے, اشارے جاری رکھیے. کاٹنا. وضو کا طریقہ. ابلہ گھوڑے سوار. گائے کی قربانی. ٹائم ختم ہو گیا. اب چلیں گے یو کے والوں کے پاس. آپ کیا سمجھے, یہ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ جانور ذبح کرنا. چلیں, آپ نے یہ کہا ہے. ہم ساؤتھ افریقہ والوں سے پوچھیں گے آج. دونوں ٹیموں کا موقع انہیں دیں گے اور جو بھی غلطی کرے گا اس کو دونوں ٹیموں کا موقع دیں گے. ساؤتھ افریقہ والے بتائیں کیا سمجھے آپ؟ ذبح کرنے کا طریقہ. جی بتائیے کیا کہا؟ ذبح کرنے کا طریقہ. ذبح کرنے کا طریقہ. اصل میں وہ اسلامی بھائی ابھی ذبح ہی تک پہنچ پائے تھے. اس سے مراد بقر عید تھا. غلطی ہو گئی ہے, کوئی مدد بھی نہ کر سکے. مکتبۃ المدینہ والوں کی باری ہے. پرچی دیجیے. موقع ملا ہے مکتبۃ المدینہ کو مقابلے میں کچھ واپس آنے کا. یہاں آئیں گے. بڑی مسکراہٹ چہرے پہ آئی ہے. لگتا ہے آسان اشارہ آ گیا ہے. وقت شروع ہوتا ہے اب. سیکنڈز ختم ہو رہے ہیں, جلدی کیجئے. اشارہ بہت اچھا دے رہے ہیں, رو بھی رہے ہیں. آنسوؤں کا دریا. جناب ان سے یہ تو جواب نہیں دے سکے. یو کے والے بتائیں. آپ آ جائیں اپنی جگہ پر. اشکوں کی برسات. جی اشکوں کی برسات. آپ نے کہا اشکوں کی برسات اور جواب درست دے دیا ہے. یو کے والوں کی مدد آ گئی ہے. پاکستان میں سامنے والوں کو سمجھا نہیں سکے اور ہزاروں میل دور یو کے والے سمجھ گئے. چلیں جناب آئیے. آخری سوال ہے جامعۃ المدینہ والوں کا. یہاں آئیں گے. وقت شروع ہوتا ہے اب. وضو کا طریقہ. ارے کیسے بتایا بھائی, کون سا اشارہ کیا؟ اچھا وضو کر کے دکھا دیا ہے. وضو کا طریقہ جواب درست دے دیا ہے. ہاں یہ سیگمنٹ بھی ختم ہوا اور دیکھیں گے کہ اس سیگمنٹ کے بعد ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. کچھ فرق کم ہوا ہے. 5 نمبر کا فرق تھا جو اب 3 نمبر پہ رہ گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ. صلو علی الحبیب علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 36 نمبر ہیں مکتبۃ المدینہ کے, 39 نمبر ہیں جامعۃ المدینہ کے. 3 نمبر کا فرق ہے اور یہ فرق کبھی بھی ختم آپ کر سکتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اس سلسلے کا بقیہ حصہ اذان عصر کے بعد ملاحظہ کیجیے. عاشقان رسول متوجہ ہوں, باب المدینہ کراچی میں اذان عصر کا وقت ہو چکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. عاشقان رسول متوجہ ہوں, براہ راست ہونے والی اذان سنتے ہی اللہ عز و جل کی رضا کے لیے گفتگو اور کام کاج روک کر اذان کا جواب دینے کی عادت بنائیے اور ڈھیروں نیکیاں کمائیے. مگر یہ اذان ریکارڈ شدہ ہے, اس کا جواب دینا ضروری نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين اے اللہ اس دعوت تامہ اور صلاۃ قائمہ کے مالک، تو ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بہت بلند درجہ عطا فرما اور ان کو مقام محمود میں کھڑا کر جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن ان کی شفاعت نصیب فرما۔ بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا، ہم پر اپنی رحمت فرما اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے۔ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ مغفرت کی بشارت حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی رحمت، شفیع امت، شہنشاہ نبوت، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز کے بعد یہ کہا تو وہ مغفرت یافتہ ہو کر اٹھے گا۔ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ ترجمہ: پاک ہے عظمت والا رب اور اسی کی تعریف ہے اور اسی کی عطا سے نیکی کی توفیق اور گناہ سے بچنے کی قوت ملتی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد سلسلے کا بقیہ حصہ ملاحظہ کیجیے۔ جامعہ والے یہاں ایک اسلام بھائی آ جائیں، مکتبے والے یہاں آ جائیں اور شروع کرتے ہیں سفر ہے مگر اکیلے۔ جی سفر ہے مگر اکیلے، غور سے، توجہ سے، کیوں غلطی کا کوئی موقع نہیں ہے اور کسی سے مشورہ کرنے کی اجازت نہیں، آڈینس کی طرف بھی آپ نہیں دیکھیں گے، نمبر بتانے کے بعد یا تو نگاہیں نیچی رکھ لیجئے گا۔ اب آئیے چلتے ہیں، 12 نمبر اسکرین پر دکھائے جائیں اور مکتبے والے پہلا نمبر چوز کریں۔ 5 نمبر کے پیچھے بتائیے کون سا سوال ہے؟ انسان کو آدمی کیوں کہتے ہیں؟ بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے جناب۔ قرآن
آدمی کہنے کی وجہ کیا ہے انسان کو؟ سیکنڈز گزر رہے ہیں. قرآن میں سب سے زیادہ آدمی کا ہی ذکر آیا. اچھا، آپ نے کہا کہ قرآن میں آدمی کا ذکر آیا ہے. سیکنڈز آپ کے ختم ہو گئے ہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہونے کی وجہ سے انسان کو آدمی کہا جاتا ہے، کیونکہ سب انسان انہی کی اولاد ہیں. غلطی ہو گئی ہے، جواب غلط ہو گیا ہے. باری ہے اب جامعۃ المدینہ والوں کی. نمبر پسند کیجئے. جی نمبر 3. نمبر 3. جی بتائیے نمبر 3 کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ اللہ تعالیٰ نے دوزخ پر جو فرشتے مقرر فرمائے ہیں ان کی تعداد بتائیں. دوزخ پر مقرر فرشتوں کی تعداد. سیکنڈز گزرتے جا رہے ہیں، مشورہ کرنے کی اجازت نہیں. 2. آپ نے کہا 2. چونکہ سیکنڈ باقی ہیں اس لیے میں ختم نہیں کر رہا، آپ چاہیں تو، لیکن وقت اب ختم ہو گیا. جی 19 فرشتے ہیں جو دوزخ پر مقرر فرمائے گئے. 1 حضرت مالک اور 18 ان کے ساتھی. غلطی ہو گئی ہے. اب باری ہے مکتبۃ المدینہ والوں کی. نمبر پسند کیجئے جناب. نمبر 6. نمبر 6. مکتبے والوں کو یہ جواب آنا چاہیے. ایمان کی حفاظت سے متعلق امیر اہل سنت کے ویڈیو بیان کا نام بتائیں. سی ڈی، کتابیں، کیسٹس بیچنے والے یہ جانتے ہوں گے. ایمان کی حفاظت سے متعلق امیر اہل سنت کے ویڈیو بیان کا نام بتائیں. کوئی آ کر آپ سے ایمان کی پہچان، آپ کو آ کر کہ مجھے ایمان کی حفاظت کے بارے میں ویڈیو بیان دے، کون سا بیان دیتے ہیں آپ اسے؟ جلدی کریں. اللہ ٹائم ختم ہو گیا. بعض اوقات سامنے کی چیز ہو سکتا ہے آج جب جائیں گے نا اور آپ سامنے وی سی ڈی دیکھیں گے تو آپ کو وہی سی ڈی نظر آئے گی. ہو سکتا ہے کیونکہ اس کا نام ہے ایمان کی سلامتی. غلطی ہو گئی ہے جناب. باری ہے ہمارے جامعۃ المدینہ والوں کی. نمبر بتائیے. 12 نمبر. 12 نمبر. ویری انٹرسٹنگ کوشچن، اور جامعۃ المدینہ والے مجھے امید ہے جواب دے پائیں گے. اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ بریلی شریف کے کس محلے میں پیدا ہوئے؟ جسولی. بریلی شریف ہند کے محلہ جسولی میں پیدا ہوئے. جواب درست دے دیا ہے. اب جناب باری ہے مکتبۃ المدینہ والوں کی. نمبر پسند کیجئے. نمبر 4. 4 نمبر کے پیچھے بتائیے کیا سوال ہے؟ ارے اتنے سارے پھل بھی دکھا دیے. ان نیک خاتون کا نام بتائیں جن کی یہ کرامت تھی کہ انہیں سردیوں کے پھل گرمی میں اور گرمیوں کے پھل سردی میں ملتے تھے. بڑا آسان سوال آ گیا ہے. حضرت سیدتنا مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا. جواب درست ہے. ایسا یہ صحیح جواب دینے پر انہیں فروٹ دینے چاہیے تھے. اتنے اچھے فروٹ بھی دکھائے تھے آپ نے. چلے جامعۃ المدینہ والوں کا نمبر بتائیں بھائی. نمبر 11. 11. امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے عطا کردہ اس وظیفہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق کی کیا فضیلت ہے؟ اس کی فضیلت یہ ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جو حشرات الارض ہیں، کیڑے مکوڑے، ان کے مضی جانوروں سے تحفظ رہتا ہے. اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس کو پڑھنے والا سانپ، بچھو وغیرہ موذیات سے پناہ میں رہے گا. جواب درست دے دیا ہے. جی باری ہے ہمارے. اب دوبارہ سب کا ایک ایک ہو چکا. اب دوبارہ آخری راؤنڈ ہے. فرق اس وقت 5 نمبر کا پھر ہو گیا ہے. مکتبے والوں کوشش کرنی ہے کسی طرح مقابلے میں واپس آنے کی. نمبر بتائیے. 8. 1 یا 8 انگلش ہے یا اردو ہے؟ اچھا انگلش میں 8 کہا ہے. 8 کے پیچھے بتائیے کیا سوال ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت اور لقب بتائیں. فاروق اور ابو الحفظ. آپ نے کہا فاروق اور ابو الحفظ کہا.
آپ کا لقب فاروق اعظم ہے اور کنیت ابو حفص ہے، کیا جواب درست مان لیں گے؟ جواب ان کا درست مانا جاتا ہے۔ سانس آئی ہے جناب، باری ہے ہمارے جامعۃ المدینہ والوں کی۔ نمبر 1 اب 1 آیا ہے، 1 کے پیچھے کیا سوال ہے؟ مدنی چینل کتنا دیکھتے ہیں آپ؟ روز دیکھتے ہیں؟ ایسے یہ جواب تو آپ کو آنا چاہیے۔ مدنی چینل کا سلسلہ فیضان اسلام کس دن ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے؟ جمعہ۔ کس کا سلسلہ ہے یہ؟ مفتی قاسم صاحب کا۔ مفتی قاسم صاحب کا، ٹھیک ہے، اور یہ اتوار کو ٹیلی کاسٹ ہوتا ہے، آئندہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، غلطی ہو گئی ہے۔ اچھا، اب جناب باری ہے ہمارے مکتبۃ المدینہ والوں کی۔ 3 نمبر کا فرق رہ گیا ہے، نمبر بتائیے۔ کبھی مقابلہ دور ہوتا ہے، کبھی مقابلہ قریب آتا ہے۔ 7 نمبر۔ جو وضو کے بعد 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو کیا فضیلت عطا فرمائے گا؟ مدنی چینل کے ناظرین غور سے جواب سنیے گا۔ جو وضو کے بعد 3 دفعہ سورہ قدر پڑھے اللہ عز و جل اس کے وضو کے ہر قطرے کے برابر اس کو ثواب عطا کرے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ اویس بھائی، آپ نعت خواں تو بہت اچھے ہیں، تیاری بھی بڑی اچھی کوشش کی ہوگی آپ نے، مگر یہ جواب بھی آپ نے غلط دے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شخص کو میدان محشر میں اپنے انبیاء کے ساتھ رکھے گا، یہ اس کی فضیلت ہے، اور یہ صحیح جواب دینا آپ کو مقابلے میں بہت قریب لا سکتا تھا۔ اب باری ہے ہمارے جامعۃ المدینہ والوں کی۔ جی 10 نمبر۔ 10 نمبر، 3 سوال رہ گئے ہیں۔ 10 نمبر، حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہیں یا تابعی؟ تابعی۔ آپ نے کہا تابعی ہیں اور جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ جامعۃ المدینہ والے اس بار نمبر لے گئے ہیں۔ اب باری ہے مکتبۃ المدینہ والوں کی، آخری سوال ہے آپ سے۔ جی 9۔ بڑا خوبصورت سوال۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کون سا سرما استعمال فرمایا کرتے تھے؟ عصمت سرما۔ عصمت سرما استعمال فرماتے، جواب درست ہے۔ آخری سوال جامعۃ المدینہ والوں سے، ایک ہی بچا ہے، 2 ایک ہی بچا ہے اور وہ 2 نمبر ہے۔ 2 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے؟ بڑا آسان سوال آ گیا جناب۔ آزاد مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے صحابی کا نام بتائیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ جامعۃ المدینہ والے اب مقابلے میں الحمدللہ آگے بڑھے ہیں، اور کوئی بات نہیں، مکتبۃ المدینہ والوں نے مقابلہ بڑا شاندار کیا، شروع سے آپ آگے تھے۔ آ جائیں، دونوں ٹیمیں آ جائیں، اپنی اپنی جگہ پر آ جائیں، مگر مجلس جامعۃ المدینہ 5 نمبر کے فرق سے جو ہے انہوں نے یہ مقابلہ جیت لیا ہے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم دین کی برکت عطا فرمائے۔ اختتام کی دعا بھی پڑھ لیتے ہیں، اور ہم اپنے ساؤتھ افریقہ والوں کا اور UK والوں کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ بہت شکریہ، آپ نے ہمارا ساتھ دیا اور ہمارے سلسلے میں شرکت کی۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ ماشاءاللہ۔ کا شوق جو رکھتے وہ آتے ہیں یہاں، آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے یہ سما، آزمائش یہاں ذہنی مدنی ہے یہ سما۔ یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ 11 ستارے ہیں، ایک سورج ہے اور ایک چاند ہے، اور یہ تمام کے تمام یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں۔ کہاں وہ معاملہ کہ کنویں میں ڈالا گیا، لیکن یوسف علیہ السلام